مجھے خوشی ہے کہ میں آج ان لوگوں سے مخاطب ہوں یا ٹرانسپورٹر سے مخاطب ہوں جو پاکستان کی اقتصادیات کی شہرگ ہیں. پاکستان کی اقتصادیات کا انحصار بہت حد تک ٹرانسپورٹرز پہ ہے. اگر ٹرانسپورٹرز کراچی سے لے کر پشاور تک اور ناردرن ریاض تک اگر وہ تمام چیزیں جو جہاں جہاں بنتی ہیں جو آتی ہیں امپورٹ ہوتی ہیں, پیٹرول بھی ہے ڈیزل بھی ہے فیکٹریز کے سامان بھی ہیں سبزیاں اور پھل بھی ہیں, یہ سب چیزیں اگر ٹرانسپورٹ نہ کریں تو اقتصادی جو پاکستان کی پوری اقتصادی سلسلہ ہے وہ بیٹھ سکتا ہے. آپ کی بہت اہم ذمہ داری ہے. مسائل کے بارے میں ابھی پروفیسر صاحب نے بتا دیا ہے آپ کو, انشاءاللہ ہم انشاءاللہ اس کو یہیں پر خرچ کریں گے, آپ کے مشورے سے خرچ کریں گے. ایک گزارش بھی یہ ہے کہ ٹرانسپورٹرز مسائل کو صرف ٹرک اسٹینڈ کی چشمے سے مت دیکھیں, کیونکہ کراچی پورا کا پورا شہر ہے آپ کے لیے دیکھنے کے لیے. ہم آپ جو باتیں کر رہے ہیں تو ہم نے فیصلہ کیا ہے سڑکیں یہاں اندر بنانے کا, یہ بھی دیکھنا ہے کہ ہم سڑکیں شہر کے اندر بھی بنانا ہے, ہم کو شہر پورے شہر کے اندر بن رہی ہیں اور آپ نے دیکھی ہے کہ بنی ہے. وہ سڑکیں بھی بیشتر آپ ہی لوگ استعمال کرتے ہیں, سرکاریں بھی استعمال کرتی ہیں لیکن آپ بھی اس کو استعمال کرتے ہیں. کیبرین صاحب پہلے ہی ہمارے لیے بہت مدد کر رہے تھے وسائل کے سلسلے میں, اب یہ سب مل کر کے میرے خیال سے جب کوشش کریں گے تو کراچی میں انشاءاللہ وسائل بہت حد تک ہمیں پورے ہو جائیں گے, اور اگر وسائل ہمارے پاس ہوں گے آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ مسائل کی شکایت نہیں ہوگی, مسائل ہم آپ کے پورے کریں گے. ایک گزارش میری آپ کی ہے, جیسے کہا کہ یہ جو سڑک جا رہی ہے ہاکس وے کی طرف, یہ آپ کی سڑک ہے اور آپ سڑک کے مہمان ہیں. اس سڑک سے بہت سارے لوگ باہر سے آنے والے بھی گزرتے ہیں. اگر ایک بات کا فیصلہ آپ کر لیں ٹرانسپورٹرز ہاکس وے اسٹینڈ کے, کہ کم از کم یہ جو سڑک جا رہی ہے ہاکس وے کو موری پور روڈ جو بنی ہے اور نئی بنی ہے اچھی بنی ہے خوبصورت بنی ہے, اس کی جو سائڈ میں اور اس طرف بھی اور درمیان میں بھی جو اس کی گرینری ہے سبزہ ہے درخت ہیں پودے ہیں پھول پھول ہیں, یہ اگر آپ لگوانے کا انتظام کر دیں تو پورا کراچی آپ کا مشکور ہوگا کہ آپ نے ایک ایسی سڑک کو خوبصورت بنا دیا ہے کہ جو سڑک آپ کے قریب سے گزر رہی تھی. آپ کے مسائل ہماری ذمہ داری ہے اور کراچی آپ کی ذمہ داری ہے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.